نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہم سب انسان اس دنیا میں آنے کے بعد یہ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی بہت اچھی ہو جائے, پرسکون ہو, اس میں کوئی تکلیف نہ ہو, کوئی غم نہ ہو, کوئی فکر اور کوئی پریشانی نہ ہو. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ انسان جو جو بڑا ہوتا جاتا ہے اس کے ساتھ ساتھ اس کی پریشانیاں اور غم بھی بڑے ہوتے جاتے ہیں. جب انسان ایک چھوٹا سا معصوم بچہ ہوتا ہے تو اسے کوئی غم دکھ نہیں ہوتا, پھر تھوڑا بڑا ہوتا ہے, اسکول جانے لگتا ہے تو اسکول جانے کی پریشانی اس کی زندگی میں سب سے بڑی پریشانی ہوتی, پھر وہ اس سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے, پھر اس کو ہوش آتا ہے, پھر وہ سوچتا ہے کہ تو کمپٹیشن کی دنیا ہے, مجھے آگے بڑھنا ہے, پھر ایک کے بعد ایک ڈگری لیتا چلا جاتا ہے, پھر جاب میں کمپٹیشن ہے, پھر شادی ہے, پھر شادی کے فکر اور غم الگ ہیں, پھر بچے پیدا ہو جاتے ہیں, پھر ان کے مسائل ہیں, پھر ان کی شادیاں ہیں, پھر بڑھاپا ہے اور اس کے مسائل ہیں, اور پھر بالآخر انسان ان ساری پریشانیوں کو پار کر کے اپنے رب سے جا ملتا ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ ہم اپنی زندگیوں میں دیکھتے ہیں اس سے چھٹکارا تو نہیں, فکر اور پریشانی تو لازم و ملزوم ہے, لیکن انہی فکروں اور پریشانیوں کے اندر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بڑی پرسکون زندگی میں بسر کرتے ہیں, ان کے دلوں کے اندر ایک اطمینان ہوتا ہے, ایک خوشی ہوتی ہے. باہر کا موسم تو نہیں بدلتا, باہر کی مشکلات تو ختم نہیں ہوتی, لیکن ان کے اپنے دل کے اندر, ان کی روح کے اندر ایک سکون پیدا ہو جاتا ہے. اس کا راز کیا ہے, وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب دیکھیے, جیسے موسم بدلتے ہیں, کبھی سردی ہے کبھی گرمی ہے, ہم اس کو تو تبدیل نہیں کر سکتے, وہ تو اپنی جگہ رہے گا ہی, لیکن ہم اپنے لیے انتظام کر لیتے ہیں, گرمیاں ہوں تو ٹھنڈے پنکھے اور اے سی کا انتظام کر لیتے ہیں, یا اور کچھ نہیں تو درختوں کی چھاؤں ہی بڑی غنیمت نظر آتی ہے, اور اگر سردیاں ہوں تو اسی طرح موٹے کپڑے پہن لیتے ہیں, لحاف اوڑھ لیتے ہیں اور اپنے مسائل کے حل کے لیے کچھ نہ کچھ بندوبست کر لیتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جب ہمارے دل کا معاملہ آتا ہے تو ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اس کا بندوبست بھی اندر سے ہی کچھ کرنا ہے, خود ہی کچھ کرنا ہے. حالات نہیں بدل سکتے, ہم دوسرے لوگوں کی عادتیں نہیں بدل سکتے. ہم سوچتے ہیں یہ شخص میری زندگی میں بڑی پریشانی کا باعث ہے اور یہ شخص بڑی پریشانی کا باعث ہے, اس سے جان چھوٹ جائے تو میری زندگی آسان ہوگی. لیکن ہم دیکھتے ہیں ایک سے جان چھوٹتی ہے تو ایک اور مشکل کھڑی ہوتی ہے, تو مسائل کہیں حل ہوتے نظر نہیں آتے. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو لوگ اچھے کام کریں گے ان کو ہم ضرور پاکیزہ زندگی بسر کرائیں گے. سورۃ النحل کی آیت نمبر 97 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ ولنجزینهم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون. جو بھی نیک عمل کرے, جو بھی مرد ہو یا عورت, مردوں کے ساتھ یہاں عورت کے لیے الگ نام لیا گیا, مرد ہو یا عورت, جو بھی نیک عمل کرے, اچھا کام کرے اور وہ مومن بھی ہو, تو یقیناً ہم اسے ضرور زندگی بخشیں گے, پاکیزہ زندگی, اچھی زندگی, حیات اور طیبہ, عمدہ زندگی, اور یقیناً ہم انہیں ان کا اجر ضرور بدلے میں دیں گے, ان کے اجر ان کے بہترین اعمال کے مطابق جو وہ کیا کرتے تھے. یعنی انہیں دنیا میں بھی اچھی زندگی ملے گی اور آخرت میں ان کے اعمال کے مطابق جس لیول کے, جس درجے کے انہوں نے کام کیے ہوں گے اس کے مطابق انہیں ان کے اجر ضرور نصیب ہوں گے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیا چیز ہوتی ہے, یہ اچھی زندگی کیسی زندگی ہوتی ہے؟ یہ وہ زندگی ہوتی ہے جس میں انسان کا دل پرسکون ہوتا ہے, جس میں انسان جب تک دنیا میں رہتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ انہیں قناعت جیسی دولت عطا کرتا ہے, اپنے پر توکل کرنا سکھاتا ہے, ان کے اندر اطاعت کا جذبہ پیدا کر دیتا ہے, خوش نصیبی کی زندگی ہوتی ہے
جس میں انسان اپنے رب کی رضا پر، اپنے رب کے فیصلوں پر راضی ہوتا ہے، تو ان کے دلوں میں ایک ٹھنڈک ہوتی ہے، ایک اطمینان ہوتا ہے، پرسکون زندگی. ضروری نہیں کہ عیش و عشرت والی زندگی ہو، کہ ہمارا بہت بڑا گھر ہو، اس گھر کی وجہ سے ہماری زندگی پرسکون ہو جائے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگ بڑے گھروں میں رہنے کے باوجود بھی پرسکون نہیں ہوتے. پرسکون زندگی میں نہیں ہوتی کہ جس میں بہت قیمتی لباس پہنا ہو انسان نے. بہت سے لوگ قیمتی لباس پہن کے بھی خوش نہیں ہوتے. پرسکون زندگی وہ نہیں ہوتی جس میں انسان طرح طرح کے کھانے کھاتا رہتا ہے. بہت سے لوگ دن رات اپنے زبان کے ٹیسٹ بدلتے ہیں، اس کے باوجود سوتے ہوئے وہ گولیاں کھا کے ہی سوتے ہیں، ان کو سکون کی نیند نہیں آتی. تو مزیدار کھانا ہو، یا بہترین لباس ہو، یا بہترین شوہر یا بیوی ہو، یا پھر بہترین گھر ہو، یا بہترین جگہ پر انسان رہتا ہو، یہ ساری چیزیں تو وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کفار کو بھی دیتا ہے، اور ہو سکتا ہے ان کے پاس ہم سے زیادہ ہو. لیکن مومن کے لیے بہترین زندگی کون سی ہوتی ہے؟ مومن کے لیے بہترین زندگی پاکیزہ زندگی ہوتی ہے، جس میں وہ اپنے رب کی اطاعت کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے. اس شخص کا دل پرسکون ہوتا ہے، کیونکہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، وہ اللہ کا ذکر کرتا ہے. ایسے شخص کا دل بکھرا ہوا نہیں ہوتا، وہ مختلف وادیوں میں گھوم نہیں رہا ہوتا، بلکہ وہ ایک اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہوتا ہے. اس کا سارا غم بس ایک ہی ہوتا ہے، سارے غم اس ایک غم میں سمٹ جاتے ہیں، اور وہ ہوتا ہے کہ میرا غم مجھ سے راضی ہو جائے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ سب سے بڑا تو وہ ہے. اسے معلوم ہے کہ مجھے ایک دن اپنے رب سے جا کر ملاقات کرنی ہے، ایک دن اس کو حساب دینا ہے، ایک دن اسے جواب دینا ہے. اس لیے وہ رب سے محبت کرتا ہے، رب کی ملاقات کا شوق رکھتا ہے، رب سے باتیں کرتا ہے. رب سے ملاقات اور رب کا دیدار کرنا اس کی سب سے بلند ترین سوچ بن جاتی ہے. آپ دیکھیں کہ دنیا میں انسان سوچتا ہے میں یہ چیز دیکھ لوں، یہ کھا لوں، یہ پہن لوں. ہماری خواہشات کیا ہیں؟ ایسا ہو شادی کے لیے، ایسی ہو ساس، ایسا ہو گھر، وغیرہ وغیرہ، ایسے خواب دیکھتے رہتے ہیں لوگ. لیکن جو پرسکون زندگی والا شخص ہوتا ہے، وہ ان ساری چیزوں سے اوپر اٹھ کے اپنے رب کی ملاقات کا شوق رکھتا ہے. وہ دنیا کی چیزوں میں الجھا ہوا نہیں ہوتا. اسے پتا ہے کہ میرے لیے خوشی کا دن اصل میں وہ ہوگا جس میں میں اپنے رب کو دیکھوں گا. اور جب انسان اپنے رب کو دیکھے گا تو وہ آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب ہوگی کہ دنیا کے سارے غم بھول جائیں گے. وہ سکون اور وہ خوشی نصیب ہوگی کہ جس کے بعد جنت بھی حقیر نظر آئے گی. اس کو باقی چیزیں اس کے مقابلے میں بہت چھوٹی نظر آئیں گی. پھر دنیا تو کیا، جہاں جنت بھی پیچھے رہ جائے وہاں پھر اس سے بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو یاد رکھیے، پرسکون زندگی دراصل دل کی زندگی ہوتی ہے، دل کا سکون ہوتا ہے، جس میں انسان کو دنیا میں جو بھی نعمت ملے وہ بندہ اس پر راضی ہوتا ہے، جس کی زندگی میں شکر گزاری ہوتی ہے، جس کی زندگی میں شکوے شکایتیں نہیں ہوتی، وہ انسان پرسکون ہوتا ہے جو نعمتوں کو دیکھ سکتا ہے، جسے رب کی نعمتیں نظر آتی ہیں، وہ نعمتوں کو محسوس کرتا ہے. وہ شخص جس کے دل میں تقویٰ ہوتا ہے، جس کے دل میں اللہ کی یاد کی لذت ہوتی ہے، یعنی اس کا دل ایسا ہوتا ہے کہ جو ہی وہ رب کو یاد کرتا ہے اپنے دنیا کے کام کاج بکھیڑوں میں، جب ذرا سا بھی اس کو تھوڑی سی فرصت ان چیزوں سے ملتی ہے اور وہ دل سے رب کو یاد کرتا ہے، تو اس کا دل سرور سے بھر جاتا ہے. بالکل ایسا ہی جیسے جو لوگ دنیا کی چیزوں سے محبت کرتے ہیں، جب ان کو یاد کرتے ہیں، جب ان کو نظر آتی ہے تو ان کا دل خوشی سے بھر جاتا ہے. تو ایمان والوں کا دل اللہ کی یاد سے، اللہ کے ذکر سے، اللہ کی بات سے اسی طرح خوشی سے بھر جاتا ہے. یاد رکھیے، پرسکون زندگی وہ ہے جو اللہ کی رضا میں گزرتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک انسان اللہ کی رضا حاصل کرتا ہے اور اس میں مسلسل لگا رہتا ہے، کہ ہر کام اس لیے کرتا ہے کہ میرا رب راضی ہو جائے. تو اللہ عز و جل جبریل علیہ السلام سے فرماتا ہے کہ بے شک میرا غلام بندہ میری رضا کی تلاش میں ہے، آگاہ رہو اس پر میری رحمت ہے. یعنی یہ جو مجھے راضی کرنے کی فکر کرتا ہے، اس پر میری رحمت ہے.
تو جبریل علیہ السلام کہتے ہیں کہ فلاں پر اللہ کی رحمت ہو، حاملین عرش فرشتے یعنی اللہ کا عرش اٹھانے والے فرشتے وہ بھی کہتے ہیں، اور پھر ان کے آس پاس جتنے بھی فرشتے اور ہوتے ہیں، حتیٰ کہ ساتوں آسمانوں والے بھی کہنے لگتے ہیں، اور یہ بات زمین پر بھی اتار دی جاتی ہے، کیا کہ اس فلاں پر اللہ کی رحمت ہو. اور پھر آپ دیکھیے کہ ایسے لوگوں کا تذکرہ جب ہوتا ہے تو ان کے ناموں کے ساتھ کیا لگتا ہے، رحمت اللہ علیہ یا رحمہ اللہ، اللہ ان پر رحم کرے، ان پر اللہ کی رحمتیں ہیں. یہ جب ہوتا ہے جب انسان سب سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتا ہے، اللہ کے رب ہونے پر راضی رہتا ہے کہ میرا رب ہے نا. جب بھی کوئی مشکل آتی ہے تو وہ کہتے ہیں میں اکیلا تھوڑی ہوں، میرا رب ہے نا، میرا رب ہے جو میری مدد کرے گا، میرا رب ہے جو میری حفاظت کرے گا، میرا رب ہے جو مجھے کافی ہے. کیونکہ ایسا بندہ اللہ کو اپنے لیے کافی سمجھتا ہے. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جب انہیں آگ میں پھینکا جا رہا تھا، آگ کے علاوہ میں پھینکا جا رہا تھا، اس وقت انہوں نے کہا تھا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کافی ہے ہمیں اللہ اور وہ بہترین کارساز ہے. اور یہی کلمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں نے پڑھا تھا جب انہیں ڈرایا گیا تھا کہ دیکھو تمہارے لیے دشمن جمع ہو گئے ہیں، اب کیا ہوگا، خوف دلایا جا رہا تھا، تو اس خوف کے موقع پر انہوں نے کیا پڑھا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. تو پرسکون زندگی کا راز کیا ہے کہ جب گھبراہٹ طاری ہونے لگے، جب کوئی چیز بہت ستانے لگے، بہت فکر آنے لگے، تو انسان کیا پڑھے، حسبی اللہ ونعم الوکیل. جمع ہو بہت سے لوگ ہوں تو حسبنا اللہ، اور اکیلے ہوں تو کیا پڑھے، حسبی اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر. پرسکون زندگی والا شخص وہ ہوتا ہے جو اللہ کو اپنے لیے کافی سمجھتا ہے کہ سب سے بڑی طاقت ہے، اگر اس کی مدد آ گئی تو پھر تو کوئی کام مشکل رہے گا ہی نہیں، پھر وہ اللہ کے کسی بھی فیصلے کو برا نہیں سمجھتا. اگر وہ معاملہ اس کی مرضی کے مطابق حل ہو جاتا ہے تو وہ کہتا ہے میں اللہ سے راضی، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. اور اگر وہ فیصلہ اس کی مرضی کے خلاف بھی ہوتا ہے، یعنی وہ دعا کرتا ہے لیکن اس کی دعا نہیں سنی جاتی، اس کی وہ بات پوری نہیں ہوتی، وہ پھر بھی راضی ہوتا ہے، تو دل رضا کی ٹھنڈک سے بھرا ہوا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں اس میں بھی خیر ہوگی. یہ جملہ تو میں آپ کو کہوں گی کہ یاد کر لیں، کچھ بھی ہو زندگی میں پازیٹو رہیں، کیا کہیں، اس میں بھی خیر ہوگی، یہ میرے رب کا فیصلہ، اس میں بھی خیر ہو گئی. کوئی فوت ہو گیا، کوئی بات نہیں، رب نے بلا لیا، رب نے جتنی چاہی زندگی دی، اس میں بھی خیر ہوگی، اس شخص کے لیے اس میں بہتری ہوگی. اور باقی جو اس کے پیچھے ہے والا اولاد یا بچے، ان کے لیے بھی اللہ کافی ہے، تو حسبی اللہ، اور اس میں بھی خیر ہوگی. پھر یہ کہ ایسا انسان تقدیر کے لکھنے پر یقین رکھتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جو میرے رب نے میرے لیے لکھا ہے وہ مجھے مل کے رہے گا، کوئی چھین ہی نہیں سکتا، اور جو وہ نہیں دینا چاہتا وہ مجھے کوئی دے نہیں سکتا. اور وہ ہر نماز کے بعد کیا پڑھتا ہے، اللہم لا مانع لما اعطیتا ولا معطی لما منعتا ولا ینفع ذا الجد منک الجد. اللہ کوئی روکنے والا ہے ہی نہیں جس کو تو عطا کر دے، اور کوئی دینے والا ہے ہی نہیں جس سے تو روک دے. تو اصل اختیار کس کے پاس ہے، اللہ رب العزت کے پاس. تو اس لیے مومن جو پرسکون مومن ہوتا ہے وہ کہتا ہے یہ معاملہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور وہ ضرور اس پر جو میرے لیے بہتر ہے عطا کر دے گا. پرسکون انسان وہ ہوتا ہے کہ جس کو جو مل جائے اس پہ وہ اتراتا نہیں، وہ اپنے آپ کو بڑی چیز نہیں سمجھتا، اور جو اس سے چھن جائے اس پر دکھی نہیں ہوتا، لوگوں سے بے نیاز ہوتا ہے، لالچ نہیں رکھتا، حسد نہیں کرتا، دوسروں کے ساتھ نفرت نہیں کرتا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ لوگوں کو جو کچھ ملا ہے یہ میرے رب نے دیا ہے، تو کیا میں اپنے رب کی تقسیم میں ناراض ہو جاؤں، اگر زیادہ دیا ہے تو میں تو بھی میں خوش ہوں، اگر لوگوں کے پاس کم ہے تو مجھے ان سے نفرت نہیں کرنا، یہ بھی رب ہی کی تقسیم ہے، اس نے مجھے زیادہ دے دیا ان کو کم دے دیا، میں بھی رب کا بندہ یہ بھی رب کے بندے. تو ہم اللہ ہی کے پیدا کردہ انسان ہیں، ہمیں کسی سے نفرت نہیں کرنی،
لہذا ایسا شخص لوگوں کے بارے میں بری رائے نہیں رکھتا اور ہر حال میں اس کو خیر والی زندگی ہی نصیب ہوتی ہے. جب اسے خوشی ملتی ہے تو کیا کہتا ہے مومن, کیا کہتا ہے جب خوشی ملتی ہے؟ الحمدللہ بنعمتہ تتم الصالحات. وہ خود کریڈٹ نہیں لیتا, اپنی طرف نہیں جاتا, بلکہ وہ کہتا ہے یہ اللہ کے فضل سے ہوا ہے. اور اگر اس کی زندگی میں کوئی تکلیف آتی ہے تو کیا کہتا ہے؟ الحمدللہ علی کل حال. شابش, بتائیے نا جو سیکھا ہوا ہے. وہ غم میں کہتا ہے الحمدللہ علی کل حال, کہ اللہ کا شکر ہے ہر حال میں, دکھ میں بھی اور سکھ میں بھی. آپ دیکھیے ایسا بندہ کیسے پریشان ہو سکتا ہے کہ دو حالتوں میں سے ایک حالت میں ہر وقت انسان ہوتا ہے اور وہ ہر حال میں خوشی رہتا ہے. پھر ایسا شخص دوسروں سے اپنے تعلقات اچھے رکھتا ہے, دوسروں کی عزت کرتا ہے, ان کے ساتھ اچھی طرح عاجزی کے ساتھ پیار اور محبت کے ساتھ سلام دعا کرتا ہے, ان کو آسانیاں بانٹتا ہے, ان کو تکلیف میں مبتلا نہیں کرتا, کسی کے بارے میں بدگمان نہیں ہوتا. کیونکہ جب انسان کسی کے بارے میں برا سوچتا ہے تو دراصل وہ اس کے اپنے دل کی خرابی ہوتی ہے, اور جو دل کسی کے لیے برا ہے وہ اپنے لیے اچھا نہیں ہو سکتا. تو جب ہم کسی کی بھی اچھی بات سوچتے ہیں تو اس کا فائدہ ہم ہی کو پہنچتا ہے. کیا فائدہ ہوتا ہے؟ ہمارا دل صاف ہوتا ہے, ہمارا دل پاکیزہ ہوتا ہے, کیونکہ ہم اس میں کسی کے لیے برا نہیں سوچ رہے. پھر اسی طرح وہ کسی کا تجسس نہیں کرتا. تجسس کرنے سے بہت سی خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں. وہ اس سے سنبھل لیتا ہے, اس سے پوچھتا ہے اس نے کیا کیا, اس نے کیا کہا, ہر وقت اس کا ہم و غم یہی باتیں رہتی ہیں. اور جب پتہ چلتا ہے کہ کسی نے میرے خلاف کچھ کیا تو اس کے رنج و غم کا عالم کچھ اور ہوتا ہے. پھر وہ انسان دکھی ہو جاتا ہے. جو اس سے بے نیاز ہو جائے کہ کوئی بندہ مجھے کوئی نقصان نہیں دے سکتا, وہ جو مرضی کر لے مجھے نہیں نقصان دے سکتا, تو مجھے ضرورت نہیں ہے تجسس کی. جب ہر فائدہ اور ہر نقصان کا مالک اللہ ہی ہے تو مجھے تجسس کی ضرورت نہیں. اور مجھے اس کے بجائے کہ میں لوگوں کے پیچھے تجسس کروں, مجھے دوسروں کے کام آنا ہے, میں دوسروں کی مدد کروں, میں دوسروں کی خدمت کروں. حدیث میں آتا ہے انصر اخاک ظالمن او مظلومن, اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہے یا مظلوم. صحابہ نے پوچھا کہ ہم مظلوم کی مدد کرنا تو جانتے ہیں لیکن ظالم کی مدد کیسے کریں؟ تو آپ نے فرمایا اس کو ظلم سے روک کر. ہمارا کوئی بہن بھائی, کوئی دوست, کوئی رشتہ دار لوگوں کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے, بد اخلاقی برتتا ہے, ظلم کرتا ہے, تو ہمارا کیا فرض بنتا ہے کہ اس کو چھوڑ دیں؟ نہیں, اس کو سمجھائیں, اس کو روکیں, اس کے ساتھ بات کریں اور اس کو احساس دلائیں کہ یہ بات غلط ہے, تمہارے لیے نقصان دہ ہے, چاہے وہ اپنا بچہ ہو, چاہے اپنے والدین ہو, چاہے کوئی بھی ہو. تو مومن مومن کے لیے ایک آئینے کی طرح ہوتا ہے, وہ آئینہ دیکھتا بھی ہے اور دکھاتا بھی ہے. اس سے پھر کیا ہے, تعلقات اچھے ہو جاتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیے کہ جو دوسروں کے کام آتے ہیں, کام دوسروں کا کر کے تھکتے ہیں لیکن زندگی ان کی پرسکون ہوتی ہے, دل اپنا خوش ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک وہ لوگ سب سے زیادہ پیارے ہیں جو دوسرے لوگوں کے لیے زیادہ فائدہ مند ہیں, زیادہ لوگوں کو فائدہ دیتے ہیں. اور اللہ عز و جل کے ہاں سب سے پسندیدہ اعمال یہ ہے, مسلمان کا اپنے بھائی کو خوش کرنا. اب دیکھیے یہ اللہ کے پسندیدہ کام ہے. آج آپ جا کر اپنے گھر میں امی کو یا شوہر کو یا بچے کو یا ہمسائے کو, کوئی بھی جس کو آپ چاہیں ضرور خوش کریں گے, اور اس لیے خوش کریں گے کہ یہ میرے رب کی خوشی کی بات ہے, اس سے میرا رب خوش ہوگا. اس لیے نہیں کہ میں امی کو خوش کر کے ان کے پاؤں دبا کے اس کے سر پہ تیل ڈال کے کہوں مجھے فلاں چیز دے دے, یہ تو پھر مطلب ہی بات ہوئی نا, اور امی نے کر دی نا, اب آپ کا ہو گیا موڈ آف, کدھر گئی خوشی؟ خوشی تو ختم ہو گئی. خوشی کب ہوگی؟ جب آپ کہیں اللہ میں دل خالص کر کے صرف تجھے خوش کرنے کے لیے ان کو خوش کر رہی ہوں. یعنی کسی نہ کسی کو ضرور خوشی دے, یہ اللہ کے نزدیک بہت پسندیدہ کام ہے. یا کسی کی تکلیف دور کرنا. آپ دیکھیں کہ بعض اوقات چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں تکلیف دینے والی, راستے میں کوئی چیز پڑی ہوئی ہے, کوئی اٹک سکتا ہے, کچھ گرا ہوا ہے, کوئی اور اسی طرح ہے, ایسی کوئی چیزیں نظر آتی ہیں, تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ وہ تکلیف دہ چیزیں دور کر دیں.
جب آپ کسی کی تکلیف دور کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کی تکلیفیں دور ہوں گی اور یہاں سے زندگی پرسکون ہو جائے گی. یا اس کا قرضہ چکانا, اگر اس پر کوئی مالی مصیبت آئی ہوئی ہے, بوجھ ہے, تو اس کو پورا کرنا, یا اسے کھانا کھلانا, دوسرے کو کھانا کھلانا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کھانا شاید کسی باہر والوں کو کھلائے تو تب خوشی ملتی ہے. نہیں, آپ اپنے گھر والوں کو بھی خوشی سے پکا کے کھلائیں. آپ دیکھیں کہ اکثر جب پکاتے ہیں نا تو موڈ آف ہوتا ہے کہ یہ کیا میرے ذمہ آ گیا, میں ہی پکاؤں, میں ہی کچن میں در گرمی میں کھڑی رہوں. اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ وہ جو ہماری وائفز ہوتی ہیں نا, کھانے تک بھی پہنچتی ہوں, کھانے کا مزہ ہی نہیں بنتا. جب رشتے دار کھانا نہیں بنتا تو جو کھاتا اس کو بھی مزہ نہیں آتا, وہ تعریف بھی نہیں کرتا. جب وہ تعریف نہیں کرتا تو پھر پکانے والے کا اور موڈ آف ہو جاتا ہے, تو پرسکون زندگی تو ختم ہو گئی. جب آپ اللہ کے لیے پکائیں گے کہ میرا رب دیکھ رہا ہے, کوئی نہیں دیکھ رہا, اللہ دیکھ رہا ہے. کسی کو پتا نہیں مجھے کتنی تکلیف ہو رہی ہے, لیکن میرے رب کو پتا مجھے کتنی تکلیف ہو رہی ہے. مومن کو تو ایک کانٹا بھی چھپتا ہے تو اس کے گناہ چڑھتے ہیں. اب آپ کو تکلیف پہنچ رہی ہے لیکن آپ سی بھی نہیں کر رہے, ہائے بھی نہیں کر رہے, شور بھی نہیں مچا رہے. نتیجہ کیا ہوگا؟ کھانا بھی اچھا بنے گا, کھانے والے بھی دعا دیں گے اور آپ کی خوشی میں اضافہ ہو جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور مجھے اپنے کسی بھائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے اس کے ساتھ جانا اس مسجد یعنی مسجد نبوی میں ایک مہینے کے اعتکاف کرنے سے زیادہ محبوب ہے. جو اپنے بھائی کے ساتھ چلا یہاں تک کہ اس کی ضرورت پوری کر دے, اللہ اس کے قدموں کو اس دن ثابت قدم رکھے گا جس دن قدم ڈگمگا جائیں گے, یعنی قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالی اس کو ثابت قدمی عطا فرمائے گا. پھر آپ دیکھیے, پرسکون زندگی, خوشحال زندگی وہ ہوتی ہے کہ جس میں انسان دوسروں پر خرچ کرتا ہے. فراخ دلی والی زندگی, کھلا دل, کھلا خرچ کرنا, اور پھر کنجوسی اور بخل جو ہے وہ دل کو بھی تنگ کرتا ہے. اور جب دل بھیجتا ہے, دل تنگ ہوتا ہے, انسان کسی کو کچھ دے نہیں سکتا تو کبھی خوشی نہیں مل سکتی. خوشی شرح صدر کا نام ہے, سینے کے کھلا ہو جانے کا نام ہے اور دل کے کھلا ہو جانے کا نام ہے. آپ دیکھیے کہ بعض اوقات آپ محسوس کریں گے کہ خود کھا کے وہ مزہ نہیں آتا جو کھلا کے آتا ہے, لے کے وہ خوشی نہیں ہوتی جو دے کے ہوتی ہے. تو دینا پرسکون زندگی کا راز ہے, خوشی والی زندگی کا راز ہے. پھر اسی طرح قناعت والی زندگی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تحقیق وہ آدمی کامیاب ہو گیا جس نے اسلام قبول کیا اور کفایت کے مطابق اس کو روزی نصیب ہو گئی, یعنی اس کے لیے کھانا پینا کافی ہے اور اللہ نے اسے اپنی نعمتوں میں سے جو کچھ دیا اس پر قناعت کی دولت عطا کر دی, یعنی وہ راضی ہے. چھوٹا سا بھی گھر ہے تو اس پر بھی خوش ہے کہ اللہ شکر ہے یہ چھت ہے. کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جن کے پاس یہ چھت نہیں, تو وہ یہ نہیں روتا رہتا کہ میرا گھر فلاں محل کی طرح کیوں نہیں. اس لیے کہ زیادہ کی خواہش میں تو کہیں انتہائی نہیں. اگر آپ کے پاس محل بھی ہوگا تو آپ کہیں گے کہ اوہ میرے پاس فلاں جیسا محل ہوتا, پھر ایک اور دوڑ میں لگ جائیں گے, ایک اور دوڑ میں لگ جائیں گے. تو کہیں بھی انسان کی تمنا اور خواہشات کی انتہا نہیں ہوتی. اس لیے انسان کو جو ملا ہے اس پر راضی ہو جائے. پھر اسی طرح بعض اوقات ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نیک کام بھی کرتے ہیں, روزہ نماز, دین کی تبلیغ, سب کچھ, اور آزمائشیں ختم نہیں ہوتی. لیکن یاد رکھیے, اللہ جس سے محبت کرتا ہے اس کو آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے. تو مومن کو یہ چیز بھی خوش کر جاتی کہ اچھا یہ اللہ کی محبت کی علامت ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو ٹھوک بجا کے دیکھتا ہے, اس کو ہمیشہ کی جنت اس کو عطا کرنی ہے. اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بندے کے ساتھ یہ مہربانی کرتا ہے کہ اس کو اور چمکاتا ہے. آپ کو معلوم ہے نا کہ سونا کس طرح زیادہ خالص ہوتا ہے, جب اس کو ٹھنڈے پانی میں ڈال دیں, کس میں ڈالیں, آگ میں ڈالا جاتا ہے, یعنی اس کو پگھلایا جاتا ہے, اس کو آگ پہ خوب خوب گرم کیا جاتا ہے, تو اس کا جھاگ اوپر آتا ہے, خالص ہو جاتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی مومن بندے کو جب کسی تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں تو اس لیے کرتے ہیں کہ اس کی ساری میل کچیل نکل جائے, اس کے سارے گناہ جھڑ جائیں, اور جب یہ میرے پاس آئے تو پاک ہو کر آئے. بعض لوگ موت سے پہلے بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں, کسی کو کینسر ہو جاتا ہے, کسی کو بھی اور دکھ تکلیف ہو جاتی ہے, تو بندہ سوچتے شاید اللہ مجھ سے ناراض ہے اس لیے مجھ پر بیماری اور تکلیف آ گئی. نہیں, اللہ چاہتا ہے کہ جب آپ اس کے پاس پہنچے تو انتہائی خوبصورت ہو چکے ہو, آپ کے اوپر کوئی میل کچیل نہ ہو, کوئی گناہ نہ ہو.
تو ایسا بندہ یہ سوچ کر کہ میں صاف ہو رہا ہوں، مجھے کھڑا کیا جا رہا ہے، وہ پریشان نہیں ہوتا پھر اپنی اس بیماری میں، وہ اللہ کے اس فیصلے کو بھی قبول کر لیتا ہے، ورنہ بیماری اپنی جگہ اور اس پر یہ غم اور دکھ پریشانی اور زیادہ اس بیماری کو بڑھا دیتی ہے۔ تو یاد رکھیے، اچھی زندگی ان لوگوں کی ہوتی ہے جن کا دل ہر حال میں مطمئن ہوتا ہے، پاکیزہ زندگی بسر کرنے والے کا دل مطمئن ہوتا ہے اگرچہ حالات کیسے بھی ہوں۔ اور اس میں بہت سے اقوال ہیں، یعنی علماء نے اس میں بہت سی باتیں کی ہوئی ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ مسلمان کو چونکہ ہر مشکل پر اجر ملتا ہے، تو اس لیے حالات جیسے ہوں وہ حالات کا رونا نہیں روتا، وہ یہ نہیں کہتا حالات موافق نہیں، گھر والے تعاون نہیں کرتے، یہ نہیں وہ نہیں، نہیں، وہ جو کچھ بھی ہوتا ہے اسی کے اندر اپنا رستہ بنا لیتا ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ جیسے حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، اے آدم کے بیٹے، اگر تو صدمے کے شروع میں صبر اور ثواب کی امید رکھے تو میں تیرے لیے جنت کے علاوہ اور کسی بدلے کو پسند نہ کروں۔ یعنی جب تجھے تکلیف پہنچے اور تو اس وقت اپنے آپ کو کنٹرول کر لے، یعنی کہ اس وقت چیخ دھاڑ کر کے پھر کہا میں صبر کر رہا ہوں، نہیں، صدمے کے شروع میں جو صبر کر لیتا ہے اس کا بدلہ جنت کے سوا کچھ اور نہیں، یعنی اس کے لیے جنت لکھ دی جاتی ہے۔ ایسے لوگ پھر تکلیف کیسے بھی آئے اس پر بڑے ہی پرسکون ہوتے ہیں۔ امام ابن تیمیہ کا نام کس کس نے سنا ہوا؟ ماشاءاللہ کافی لوگوں نے سنا ہوا۔ امام ابن تیمیہ جو تھے ان کو قید کی سزا ہو گئی، جیل میں چلے گئے، جب وہ وہاں پر پہنچے تو وہ کہتے ہیں میرے دشمن میرا کیا بگاڑ سکتے ہیں، میری جنت اور میرا باغ میرے سینے میں ہے، میرے دل میں ہے، میں جہاں بھی جاؤں وہ میرے ساتھ ہے، وہ اس باغ کو مجھ سے الگ نہیں کر سکتے، یہ ہے پرسکون زندگی۔ جیل میں پہنچ کے کہتے ہیں میری جنت میرے سینے میں ہے، میں یہاں بھی خوش ہوں۔ دیکھیں نا، جب خوشی ہوتی ہے تو انسان جھونپڑی میں بھی خوش ہوتا ہے، وہ اس کا بھی شکوہ نہیں کرتا، اور اگر پریشان ہوتا تو محل میں بھی پریشان رہتا ہے۔ وہ کہتے ہیں میرا جیل میں بند ہونا میری اللہ کے ساتھ تنہائی ہے، اب اس وقت کوئی بیچ میں رکاوٹ نہیں، کوئی نہیں، میں اکیلا ہوں اپنے رب کے ساتھ، اللہ سے باتیں کروں گا، اللہ کا ذکر کروں گا، اللہ کی عبادت کروں گا، مجھے اور زیادہ وقت مل گیا ہے، اور اگر یہ مجھے قتل کر دیں گے تو میرا قتل میری شہادت ہوگی، شہادت نصیب ہو جائے گی، تو کیا نقصان ہے میرا، کیا بگڑے گا، اور اگر یہ ملک سے باہر نکال دیں گے تو وہ میری سیر ہو جائے گی، نیا ملک دیکھ لوں گا۔ جب ان کو قلعے کے اندر قید کیا گیا تو وہ کہا کرتے تھے اگر میں اس قلعے کے برابر سونا بھی خرچ کر دوں تو یہ سارا خرچ کرنا میرے نزدیک اس نعمت کے شکر کے برابر نہیں کہ مجھے زیادہ سے زیادہ عبادت کا موقع مل گیا۔ یہ بھی انہوں نے کہا کہ میرے دشمن میرے لیے جو نیک اعمال کا سبب بنے ہیں میں انہیں اس پر بدلہ نہیں دے سکتا، یعنی میرے دشمنوں نے مجھے یہاں پہنچایا لیکن میں اتنا خوش ہوں، اتنا راضی ہوں کہ میں اس کا بدلہ ہی نہیں دے سکتا، سونا بھر کے قلعہ بھی ان کو دے دوں تو یہ بدلہ نہیں ہوگا، کیونکہ جو عقل مند انسان ہوتا ہے نا وہ اپنے وقت کی قدر و قیمت پہچانتا ہے۔ وہ کہتا ہے ساری ڈسٹریکشنز ختم ہو گئی، اب عبادت کا وقت آ گیا۔ کبھی بھی زندگی میں آپ اکیلے ہوں تو یہ نہ کہیں سبھی مجھے چھوڑ گئے ہیں، میرا تو کوئی بھی نہیں، رونا دھونا کس لیے، نہیں کوئی رونا دھونا نہیں، آپ الحمدللہ یا رب تو ہے، ٹھیک ہے ہم انسانوں کو مس کرتے ہیں، ان کی کمی محسوس کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی دل میں سکون کیسے آتا ہے کہ یا رب تو ہے، میں تیرا ذکر کروں گی، اب تجھے یاد کروں گی۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے جیل میں قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا اور 80 بار قرآن ختم کیا، 80 بار۔ ہم لوگوں نے تو ساری زندگی میں 80 بار بھی ختم کیا ہوگا، اور جب وہ 81 بار پڑھ رہے تھے تو سورت القمر کی اس آیت پہ پہنچے، ان المتقین فی جنات و نہر، تو اس وقت ان کی روح پرواز کر گئی۔ کیسی زبردست بشارت تھی، اور کہاں کہاں ان کا جنازہ نہیں پڑا گیا، وہ جیل میں بند تھے، چائنا میں ان کا جنازہ پڑا گیا اور وہاں اعلان ہوا کہ ترجمان القرآن کی وفات ہو گئی ہے۔ یہ محبت اللہ کیسے دلوں میں ڈالتا ہے، آپ سارا وقت لوگوں کی جا کے منتیں کریں کہ مجھ سے محبت کرو تو کوئی نہ کرے،
یہ اللہ دلوں میں ڈالتا ہے. کیوں ڈالتا ہے؟ جب آپ اللہ سے راضی ہو جاتے ہیں. کیوں راضی ہو جاتے ہیں؟ کہ آپ شکر گزار بندے بن جاتے ہیں. اس لیے آپ کیا کریں، جو کچھ آپ کے پاس ہے نا اس کی لسٹ بنائیں، جو کچھ ہے اس کی لسٹ بنائیں، جو نہیں ہے اس کی بھی بنا لیں، لمبی دیکھیں کون سی لسٹ بنے گی، جو ہے اس کی بھی لسٹ بنائیں، جو نہیں ہے اس کی بھی بنا لیں. زیادہ کون سی؟ جو ہے پھر بھی راضی نہیں، پھر بھی خوش نہیں، پھر یہ تو ناشکری کی بات ہو گئی. تو آئیے آپ کا چند ایک باتیں آپ کو بتا دیتی ہوں آخر میں کہ کیا کیا کرنا ہے آپ کو. سب سے پہلے ایمان، اپنے ایمان کی تجدید کریں. ایمان جو ہے وہ انسان کو یہ یقین دیتا ہے کہ میں جو کچھ کرتا ہوں اس کا مجھے اجر مل کر رہے گا. اس دنیا میں نہیں ملا تو آخرت میں ضرور ملے گا. قرآن مجید میں آتا ہے الذین آمنوا وکانوا یتقون لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ لا تبدیل لکلمات اللہ ذلک هو الفوز العظیم. اور جو ایمان لائے اور وہ تقوی اختیار کرتے رہے ان کے لیے دنیا کی زندگی میں خوشخبری ہے. دنیا کی زندگی میں ایمان والوں کے لیے کیا ہے؟ دنیا میں خوشخبریاں ہیں اور آخرت میں بھی اللہ کی باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں. یہی بہت بڑی کامیابی ہے. ایک اور جگہ پر آتا ہے للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنہ، جن لوگوں نے اچھا کیا ان کے لیے اس دنیا میں اچھائی ہے. کر بھلا ہو بھلا. ہم چاہتے ہیں ابھی کیا نا ابھی مل جائے. کبھی ایسا ہوا کہ ابھی بیج ڈالا ابھی پھل لگ جائے؟ ایسے ہوتا نہیں. آج بیج ڈالیں گے تو ہو سکتا ہے 10 سال بعد پھل آئے، اس کا انتظار کرے. 10 سال بعد بھی تو ضرورت ہے نا پھلوں کی، آج ہی تو نہیں چاہیے. تو صبر کے ساتھ انتظار کرے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنہ ولدار الآخرة خیر، اور آخرت کا گھر تو بہت ہی اچھا ہے. ولنعم دار المتقین، اور متقین کا گھر کتنا بہترین ہے. ایک اور جگہ پر آتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. خبردار، اللہ کے دوستوں کو نہ کوئی خوف ہے نہ غم. وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ تقوی اختیار کرتے ہیں. تقوی کیا ہوتا ہے؟ اللہ سے ڈر کر اللہ کی اطاعت کرنا اور اللہ کی نافرمانی سے بچنا. دوسری چیز جو کرنے کی ہے جس سے زندگی پرسکون ہوتی ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ کی سنتوں کی پیروی، کیونکہ سنت میں نجات ہے. زہری کہتے ہیں کہ ہمارے پہلے علماء کہا کرتے تھے سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھنا ہی نجات ہے. علم کو بڑی تیزی سے قبض کر لیا جائے گا. علم کی ترقی دین و دنیا کا قیام ہے، اور علم کا اٹھ جانا دین اور دنیا کا چلے جانا ہے. یعنی جہاں لوگ پڑھتے نہیں، علم حاصل نہیں کرتے، وہاں دین کا بھی نقصان ہوتا ہے اور دنیا کا بھی نقصان ہوتا ہے. اس لیے علم کی روشنی کو خوب عام کرنا ہے. تیسری چیز عبادت کی کثرت. اپنی زندگی میں عبادت پر کمپرومائز نہ کریں. اگر آپ کی نمازیں ٹھیک نہیں تو آپ کی زندگی میں سکون ہو ہی نہیں سکتا. کوئی بھی شخص جو پریشان ہے، کوئی بھی شخص جس کا دل پریشان ہے، وہ اپنے آپ سے سوال کرے، اپنا جائزہ لے، اپنا محاسبہ کرے، کیا اس کی نماز ٹھیک ہے، وقت پر پڑھتا ہے، ادائیگی کا طریقہ ٹھیک ہے، ساری شرائط کی پابندی کرتا ہے. اگر نہیں تو دوبارہ سے جائزہ لے اور اپنی نماز کو ٹھیک کرے. حدیث میں آتا ہے جس کی نماز ٹھیک ہوگی اس کا سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. تو اس لیے نمازوں کو، عبادتوں کو ٹھیک کرنا. پھر آپ دیکھیں حدیث میں یہ بھی آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا رب فرماتا ہے اے ابن آدم میری عبادت کے لیے فارغ ہو جاؤ، میں تمہارے دل کو غنا سے اور تمہارے ہاتھ کو رزق سے بھر دوں گا. اے ابن آدم تو مجھ سے دور نہ ہو ورنہ میں تیرے دل کو فقر اور تیرے ہاتھ کو مصروفیت سے بھر دوں گا. اللہ سے دوری اختیار نہیں کرنی بلکہ اللہ کا ذکر کرنا ہے، اور جو ذکر سے منہ موڑے اس کا نقصان کیا ہے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى. اور جس نے میری نصیحت سے منہ موڑا بے شک اس کے لیے زندگی تنگ کر دوں گا،
اور ہم اسے قیامت کے دن اندھا اٹھائیں گے. وہ کہے گا اے رب میں کیوں اندھا اٹھا, میں تو دیکھتا تھا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسی طرح تیرے پاس ہماری آیات آئی تھی, تم نے ان کو بلا دیا, یا تو پڑھا ہی نہیں ایک طرف بھیج دیا, یا پھر پڑھا اور پڑھ کے بلا دیا. تو آپ سب بچیاں جو علم حاصل کر رہی ہیں انہوں نے پڑھ کے آگے اس کو پھیلانا ہے, اس کو بلانا نہیں ہے. جو بلائے گا, جو اس کو چھوڑے گا, اس کی زندگی تنگ ہوگی. تو اللہ کی یاد, اللہ کے دین کو سیکھنا اور سکھانا یہ دلوں کی خوشی کا باعث ہے. ایک اور روایت میں آتا ہے اگر تو نے ایسا نہ کیا تو میں تیرے سینے میں مصروفیات بھر دوں گا, ذہن ہر وقت پریشان رہے گا اور تیرا فقر زائل نہ کروں گا. تو یاد رکھیے سب سے پہلے نمازوں کی حفاظت. سب اپنا اپنا جائزہ لے کے, کوئی روزے تو نہیں چھٹے ہوئے, پیریڈس میں جو روزے رمضان میں چھٹ جاتے ہیں ان کو پورا کرے, نفل روزوں کی کوشش کرے, پھر ذکر کی مجالس میں حاضر ہوں. ہفتے میں کم از کم ایک دفعہ, آپ دیکھیں کہ جو جمعہ کا دن ہے نا, یہ مسلمانوں کے لیے اسی لیے رکھا گیا ہے, اس دن نماز کے ساتھ خطبہ بھی ہوتا ہے, اور خطبہ میں کیا ہوتا ہے, تعلیم ہوتی ہے. لیکن افسوس یہ کہ ہمارے ملک میں تو خطبوں میں صرف سیاسی اور ادھر ادھر کی دنیا کے حالات ہی ڈسکس ہوتے رہتے ہیں, حالانکہ وہ دن تذکیر کا دن ہے, یاد دہانی کا دن ہے, لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے کا دن ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ میں سے ہر ایک کوئی نہ کوئی ایسی مجلس ضرور جوائن کرے کہ جس میں اپنے یا تو گھر میں مجلس رکھے یا پھر کسی جگہ پر جا کر قرآن کی تعلیم باقاعدہ حاصل کرے. ناظرہ نہیں ٹھیک اس کو ٹھیک کرے, ناظرہ آتا ہے ترجمہ سیکھے. آپ میں سے ہر ایک کو اللہ کے کلام کو سمجھنا آنا چاہیے. اب تو اتنی آسانی ہوگی کہ لفظی ترجمے والے اردو میں سندھی میں قرآن مجید موجود ہیں, آپ گھر پر بھی ایک ایک آیت روزانہ ترجمے سے پڑھنا شروع کر دیں, دیکھیں کتنی باتیں آپ پر کھلے گی. تو یہ روشنی آپ کے دلوں کو روشن اور پرسکون کر دے گی. لیکن جب آپ گھر سے نکل کر کسی مجلس میں جا کے بیٹھتے ہیں تو اس مجلس پر فرشتے گھیرا ڈال لیتے ہیں, رحمت ان لوگوں کو ڈھانپ لیتی ہے, سکینت نازل ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتا ہے. تو اس لیے نیکی کی مجلسوں میں حاضر ہونا لازم کر لیں. اگر دل پریشان ہے, دل گھبرایا ہوا ہے, نیکی کی مجلس میں جا کر بیٹھیں جہاں کو بعض نصیحت تذکیر ہو رہی ہے. پھر اسی طرح نیک اعمال کی طرف رغبت, چاہے بندوں کی خدمت ہو, چاہے گھر والوں کے لیے کھانا پکانا ہو, چاہے کسی کے کام آنا ہو. اور دینے والے بنے, مال, وقت, علم, صلاحیتیں, قوتیں, اور اس کے ساتھ ساتھ دل کا بخل دور کرے. قرآن مجید میں آتا ہے فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. وہ جس نے دیا, یعنی جو لوگوں کو دینے والا ہے, اور کچھ نہیں تو آسانیاں دینے والا ہے, پاس پیسے نہیں ہے, مال نہیں, علم نہیں, کچھ لوگوں کے لیے زندگی آسان کرتا ہے, ہر کسی کی تکلیف میں کام آتا ہے. وَاتَّقَى, اور اللہ سے ڈرتا ہے, یعنی اللہ کی خاطر سب کچھ کرتا ہے, اور اس نے اچھی بات کو سچ مانا, وہ صدق بالحسنا, اچھی باتوں کو مان گیا, اس پہ عمل کر لیا. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى, تو ہم ضرور اسے آسان رستے کی سہولت دیں گے, یعنی اس کے لیے اچھے کام کرنا آسان کر دیں گے, اس کے لیے زندگی میں آسانیاں کر دیں گے. آسانیاں بانٹو, آسانیاں پاؤ, دوسروں کے لیے زندگی آسان کرو, اللہ آپ کے لیے آسانی کر دے گا. اور سب سے بڑی آسانی کیا ہوگی, کہ دل کے اندر سکون آ جائے گا, پھر ایسے کاموں میں لگے جن کا فائدہ زیادہ ہے, اور ان میں سے ایک ہے ذکر, اللہ کا ذکر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ کے پاس سے گزرے تو وہ ایک پودا لگا رہے تھے. تو آپ نے پوچھا کہ ابو ہریرہ کیا کر رہے ہو؟ کہا میں اپنے لیے پودا لگا رہا ہوں. آپ نے فرمایا کیا میں تمہیں اس سے بہتر پودے نہ بتاؤں؟ ابو ہریرہ نے عرض کیا کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ نے فرمایا کہو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. فرمایا ان میں سے ہر ہر کلمے کے عوض جنت میں تمہارے لیے ایک درخت لگایا جا رہا ہے. آپ سب بھی کہیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ
والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. تو آپ دیکھیے کہ چند دفعہ بھی آپ یہ پڑھ لیا کریں, اگر کوئی شخص 100 دفعہ دن میں پڑھتا ہے نا تو وہ اتنی نیکیاں کما لیتا ہے کہ اس سے آگے کوئی نیکیوں میں نہیں نکل سکتا. کیا مشکل ہے آپ مثلا صبح کی واک کے ساتھ پڑھ لیں, آپ شام کو اگر لیٹے ہوئے کیلولا کرنے کے لیے تو اس وقت تسبیح پڑھ لیں, ذکر کو نازم کر لیں, ذکر سے دل کو اطمینان ہوگا. یاد رکھیے نیک عمل ہی ساتھ جائیں گے. جب انسان فوت ہوتا ہے اس کا مال کیا ساتھ جاتا ہے؟ کفن کے سوا کچھ نہیں جاتا. اور کفن بھی کس چیز کا ہوتا ہے؟ ریشمی کپڑے کا, قیمتی کپڑے کا, گوٹا کناری لگی ہوتی ہے؟ نہیں. کیسا ہوتا ہے؟ سادہ سادہ سفید لٹے کا. اس کی جیبیں ہوتی ہیں؟ کچھ بیچ میں ڈالا ہوا ہوتا ہے کہ ساتھ ہی لے جاؤں, لے بھی جائے تو کس کام کا؟ کسی کام کا نہیں. وہ یہاں اپنے ہاتھ سے کچھ کر لے اس کا بڑا فائدہ, ساتھ نہیں جائے گا. اولاد ساتھ جاتی ہے, کوئی بھی قبر میں ساتھ رہنے کو تیار ہے؟ کوئی بھی نہیں. ساتھ کیا رہے گا؟ نیک اعمال. ان نیک اعمال کی فکر کریں, ذکر کی کثرت, نمازوں کی پابندی. سب سے پہلا حساب کس چیز کا ہوگا؟ نمازوں کا ہوگا. پھر اسی طرح قرآن سے تعلق. قرآن اللہ کا کلام ہے. دنیا میں کتنی کتابیں آپ نے پڑھی ہوگی, اللہ کی کتاب بھی پڑھیے اور سمجھ کر پڑھیے کہ اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے. کوئی اور کتاب سمجھے بغیر نہیں پڑھی جاتی سوائے قرآن کی. مسلمان اتنا بڑا ظلم کرتے ہیں اس کتاب کے ساتھ کہ اس کا مطلب ہی نہیں جانتے. لہٰذا آج سے لے کے اگلے سال کا ٹارگٹ رکھ لے کہ میں نے اس پورے سال میں قرآن کا ترجمہ یاد کر لینا, اور جو نیت کر لے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی بھی کر دے گا انشاءاللہ. یاد رکھیے قرآن پڑھنا پڑھانا ایک ایسی تجارت ہے جو کبھی بھی خراب نہیں ہوگی. فرمایا ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیۃ یرجون تجارۃ لن تبور. بے شک جو لوگ اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں اور انہوں نے نماز قائم کی اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں کھلے بھی اور چھپا کر بھی, وہ ایسی تجارت کی امید رکھتے ہیں جو کبھی بھی برباد نہ ہوگی. اس میں پروفٹ ہی پروفٹ ہے, پروفٹ ہی پروفٹ. ایک حرف پڑھتے ہیں 10 نیکیاں مل جاتی ہیں. کسی بھی کتاب کو ایک حرف پڑھ کے 10 نیکیاں ملتی, 10 نمبر ملتے ہیں آپ کو؟ نہیں. لیکن ہم باقی چیزیں خوب پڑھتے ہیں کیونکہ دنیا کی کوئی ڈگری کوئی مال کچھ مل جائے گا, لیکن اللہ کی کتاب نہیں پڑھتے, روز تلاوت نہیں کرتے. تو اس کو پکڑے. بعض بزرگ کہتے ہیں جب ان کو بتایا جاتا کہ ایک مسلمان نہ قرآن پڑھتا ہے نہ حفظ کرتا ہے, وہ کہا کرتے تھے وہ کیسے پھر خوش ہوتا ہے؟ جو قرآن نہیں پڑھتا وہ خوش کیسے ہوتا ہے؟ اور کس چیز کو ترنم کے ساتھ پڑھتا ہے؟ گا کے کیا چیز پڑھ سکتا ہے پھر؟ یعنی انسان کے اندر اللہ نے رکھا ہے نا اچھی آواز دی ہے, لہک لہک کے پڑھنے کا شوق رکھا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ سب سے زیادہ اٹریکٹ گانوں کی طرف ہوتے ہیں, کیونکہ قرآن نہیں پڑھتے نا تو وہ تجوید کے ساتھ ویسے نہیں پڑھنا آتا, بلند آواز سے نہیں پڑھتے, لہٰذا وہ ساری انرجی دوسری طرف چلی جاتی. اب تو افسوس یہ کہ ہمارے اسکولوں میں بھی بچوں کو بچپن سے ہی میوزک, ڈانسنگ, سنگنگ انہیں چیزوں کو لگا دیا جاتا ہے, اور جب وہ قاری صاحب آتے ہیں تو وہ سو رہے ہوتے ہیں بچے, ان کا دل ہی نہیں چاہتا پڑھنے. یہ مسلمانوں کے گھرانے, کیا واقعی ہم مسلمان ہیں کہ جہاں ہم اللہ کی بات کرنے میں شرم محسوس کرتے ہیں, جہاں ہم دین کی بات کرنے میں شرم محسوس کرتے ہیں؟ وہ رب جو آسمانوں کا مالک ہے اس کو بڑا نہیں سمجھتے, اور وہ جو 4 پیسوں کا مالک ہو جاتا ہے اس کے لیے ہمارے دل میں بہت بڑی عظمت آ جاتی ہے؟ ہم کیسے مسلمان ہیں؟ تو یاد رکھیے قرآن پڑھنے سے دنیا کی بھلائیاں اور خیر اور برکتیں انسان کو ڈھانپ لیتی ہیں. حدیث میں آتا ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین ہے وہ لوگ جو قرآن پڑھتے اور پڑھاتے ہیں. حدیث میں آتا ہے جو لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور اس کی تعلیم میں باہم مصروف ہوتے ہیں ان پر سکینت نازل ہوتی ہے, رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے, فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور اللہ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتے ہیں. کیا آپ کا دل نہیں چاہتا کہ اللہ آپ کا ذکر فرشتوں کی مجلس میں کرے, آپ کا نام وہاں لیا جائے اور وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کا نام لے؟
اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی، لیکن ہمیں کیوں نہیں شوق اس کا؟ کیا ہمیں یقین نہیں؟ کیا ہمارا ایمان نہیں؟ اگر ہے تو پھر اس کو سچا ثابت کرنا چاہیے، اور اللہ کی کتاب کے لیے ہر صورت وقت نکالنا چاہیے۔ پھر اسی طرح پرسکون زندگی کے لیے دنیا میں کم سے کم چیزوں پر گزارا کرنے کی عادت ہونی چاہیے، زہد اختیار کرنا چاہیے، ضرورت کی اشیاء ہونی چاہیے۔ دنیا کے اعتبار سے اپنے سے اوپر والوں کو نہ دیکھیں، اپنے سے نیچے والوں کو دیکھیں تاکہ دل میں سکون رہے۔ دوسروں کی چیزوں کی طرف نہ دیکھیں، لیکن اب تو ایک باقاعدہ نمائش بھی ہوتی ہے اور ہم یہی دیکھتے رہتے ہیں، اس نے کیا پہنا ہے، یہ پرس کیسا ہے، یہ اس کا جوتا کیسا ہے، اس کا زیور کیسا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، دل میں حسرتیں پیدا ہوتی ہیں، کاش ہم بھی کبھی ایسے اس قابل ہوں گے، ہمیں بھی کبھی ملے گا، ضرور ملے گا اللہ کے پاس۔ اچھے اچھے کام کرتے جائیں اور ان چیزوں سے بے نیاز بے فکر ہو کے آگے بڑھتے جائیں، پھر آپ دیکھیں کیا کچھ نہیں ملتا، وہ جنت جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ان چیزوں سے پیچھے بھاگنے کی بجائے آخرت کی تیاری میں زندگی کا وقت لگائیں، صحت اور فرصت سے فائدہ اٹھائیں، پھر مشکلات اور پریشانیوں میں اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ کو پکاریں، اپنی ساری حاجتیں اللہ کے سامنے رکھیں، جو دل میں آتا نہ کہیں اللہ مجھے یہ بھی چاہیے، اللہ مجھے یہ بھی چاہیے، اللہ یہ بھی چاہیے۔ آپ دے سکتے ہیں، آپ غیب کے خزانوں سے دے سکتے ہیں، آپ کو روکنے والا کوئی نہیں، صرف کون کہنا ہے آپ کو، سب کچھ اس سے مانگے۔ ایک تو آپ کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، اور دوسرا یہ کہ دعا قبول ہوگی تو وہ سب کچھ مل بھی جائے گا۔ بندوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں، اللہ کے سامنے اپنی حاجتیں رکھے، اس سے مدد مانگے، نماز اور صبر سے مدد مانگے۔ واستعینوا بالصبر والصلاۃ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، اللہ کا ذکر زیادہ سے زیادہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ پھر اسی طرح صبر کرنا، مصیبتوں پہ صبر، لوگوں کی باتوں پہ صبر، غم کے وقت صبر، غصے کے وقت صبر، اور اس صبر سے آپ کے دل کو وہ سکون ملے گا اور شر کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ اور جب انسان بے صبرپن کرتا ہے تو مسائل میں اضافہ ہی ہوتا چلا جاتا ہے۔ پھر تکلیف اگر آئے کوئی تو اس کے اجر پر نظر رکھیں، تکلیف کو نہ دیکھیں، اس کا اجر دیکھیں۔ جب اجر دیکھیں گے تو آپ کا دل سکون میں آ جائے گا۔ پھر قیامت کے دن کے ثواب پر نظر رکھیں۔ تو یاد رکھیے، جو پرسکون زندگی ہوتی ہے اس میں نیند بھی پرسکون ہوتی ہے، اور اس میں ہر کام کو انسان انجوائے کرتا ہے، چاہے وہ کھانا پینا ہو، چاہے وہ سونا ہو، چاہے وہ پڑھنا ہو، چاہے وہ پڑھوانا ہو، چاہے وہ پکانا ہو، چاہے وہ کسی کی عادت کرنی ہو، کسی کی خدمت کرنی ہو، وہ ہر لمحے کو انجوائے کرتا ہے انسان، کیونکہ وہ جانتا ہے میرا رب دیکھ رہا ہے، وہ ہر کام کو خوشی سے کرتا ہے۔ اسی طرح اس کی زندگی گزرتی ہے اطمینان کے ساتھ، حتیٰ کہ موت آ جاتی ہے۔ موت کے وقت فرشتہ آ کر کیا کہے گا، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اے نفس مطمئنہ، اپنے رب کی طرف لوٹ آؤ اس حال میں کہ تم راضی ہو، اللہ کی پسندیدہ ہو، بس میرے خاص بندوں میں داخل ہو جاؤ، میری جنت میں داخل ہو جاؤ۔ جس کی زندگی پرسکون اس کی موت بھی پرسکون، جس کی زندگی پرسکون اس کی موت بھی پرسکون، اور اس کی قبر بھی پرسکون۔ مرتے وقت ہی فرشتے خوشخبریاں دینے لگتے ہیں، فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ۔ اگر مرنے والا مقربین میں سے، اللہ کے قریب لوگوں میں سے ہو، تو اس کے لیے راحت، عمدہ رزق اور نعمتوں والی جنت ہوگی، اور اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہو تو کہا جائے گا تجھ پر سلام، تو دائیں ہاتھ والوں میں سے۔ یہ خوشخبری مل جانا دنیا کی سب سے بڑی خوشخبری ہے، کہ موت کے وقت کہا جائے سلام لک من اصحاب الیمین، اللہ اکبر۔ کیونکہ اس وقت اگر فرشتوں نے جان نکالتے ہوئے سختی کی اور کہا کہ تم چلو اللہ کی ناراضگی کی طرف، تم نے کوئی رضامندی کا کام نہیں کیا، تو کیا بنے گا؟ ساری دنیا میں مل کے ہمیں نہیں چھڑا سکتے، نہیں بچا سکتے۔ پھر فرشتے جب ان کی روح قبض کرتے ہیں تو سورۃ النحل میں آتا ہے یقولون سلام علیکم، سلام کرتے ہیں آ کر،
اس لیے ہمیں بھی سلام کی عادت ہونی چاہیے. سلام علیکم ادخلوا الجنت بما کنتم تعملون, جنت میں داخل ہو جاؤ اس کے بدلے جو تم عمل کیا کرتے تھے. مرتے ہی آرام اور سکون کا مل جانا, راحت اور اطمینان کا نصیب ہونا. ابو قتادہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب سے لوگ ایک جنازہ لے کر گزرے تو آپ نے فرمایا مستریح و مستراح منہ, اسے آرام مل گیا یا اس سے آرام مل گیا. عرض کیا گیا یا رسول اللہ اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا مومن بندہ دنیا کی مشقتوں اور اس کی تکلیفوں سے اللہ کی رحمت میں نجات پا جاتا ہے, یعنی اللہ کی رحمت کی طرف چلا جاتا ہے, اور فاجر گناہگار بندہ اس سے بندے اور شہر اور درخت اور چوپائے سب آرام پا جاتے ہیں کہ شکر ہے دنیا سے گیا, سب کی مصیبت آسان ہوئی. پھر قبر اس کا انتظار کرتی ہے, قبر اس کو پرسکون کر دیتی ہے, قبر میں اس کے لیے جنت کی طرف سے دروازہ کھڑکی کھول دی جاتی ہے جس سے وہ جنت کے نظارے کرتا رہتا ہے. آپ سوچیں آپ کسی بھی جگہ پر ہو, یہ ایسا ہی ہے جیسے کچھ لوگ ٹی وی کا اسکرین سامنے ہو تو چاہے اکیلے ہو گھر میں انجوائے کرتے رہتے, کبھی ہنستے ہیں کبھی روتے ہیں کبھی کچھ کرتے کبھی کچھ کرتے, تو قبر کے اندر چاہے اندھیرا یا کچھ بھی جنت کی کھڑکی کھلی ہے, کیا کیا نظارے دیکھ رہے ہوں گے. تو وہ قبر بھی ان کے لیے کیا بن گئی؟ پرسکون بن گئی, اسے سکون کی نیند بھی سلا دیا جاتا ہے کہ اب سو جو قیامت کے دن تمہارے لیے آسانیاں ہوگی. پھر قیامت کے دن وہ اٹھے گا تو اس وقت لوگ منہ میں پسینے کی لگام ڈالے ہوئے ہوں گے اور مومن پر صرف زکام کی طرح کا حال ہوگا, کافر پر موت جیسی چیز طاری ہوگی, لیکن مومن جنت میں سکون سے داخل ہوگا. ان المتقین فی جنات وعیون ادخلوها بسلام آمنین, بے شک متقی لوگ باغوں اور چشموں میں ہوں گے, اس میں سلامتی کے ساتھ بے خوف ہو کے داخل ہو جاؤ, کوئی ڈر نہیں آج تمہیں, کوئی پریشانی نہیں. یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ دنیا انہوں نے اللہ کی اطاعت میں گزاری تھی, اللہ کے بندے بن کر رہے تھے, دنیا میں اپنے اس دن کی تیاری کر لی تھی, اپنی آخرت کے لیے سامان تیار کر لیا تھا, یہاں کا رزق بنا کے رکھا تھا, اور اس وقت انہیں آواز دی جائے گی آج تم صحت مند رہو گے, کبھی بھی مار نہ ہوگے, تم زندہ رہو گے, کبھی موت نہیں آئے گی, تم ہمیشہ جوان رہو گے, آج کے بعد کبھی بوڑھے نہیں ہوگے, تم آرام میں رہو گے, تمہیں کوئی تکلیف نہیں آئے گی. اور یہی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ونودو ونودو ان تلکم الجنت اورثتموها بما کنتم تعملون, پکارا جائے گا یہ ہے وہ جنت جس کے تم وارث بنائے گئے, یہ تمہارے ان اعمال کے بدلے میں ہے جو تم کرتے رہے. تو آج ہماری فکر کیا ہونی چاہیے؟ نیک اعمال, اچھی سوچ, اچھا خیال, اچھی نیت, اچھا ارادہ, اخلاص, دوسروں کی عزت احترام, ہر کام شوق سے کرنا, تکلیف میں صبر کرنا, اللہ کا ذکر کرنا, اللہ کے بندوں کے لیے بھلائی چاہنا, خیر خواہی چاہنا, اور دعا کرنا. سب سے آخری چیز ہے دعا, تو آئیے دعا کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرمائے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخرة. اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر واعوذ بك من عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال.
اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة، اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقدراتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اے اللہ، ہمیں اپنا خوف اتنا عطا کر کہ وہ ہمارے اور ہمارے گناہوں کے درمیان حائل ہو جائے، اور اپنی فرما برداری ہم میں اتنی تقسیم کر دے کہ ہمیں تیری جنت تک پہنچا دے، اور اتنا یقین عطا کر کہ ہم پہ دنیا کی مصیبتیں آسان ہو جائیں، اور جب تک تو ہمیں زندہ رکھے ہمارے کان آنکھ اور قوت سے ہمیں فائدہ عطا کر، اور انہیں ہمارا وارث بنا دے، اور ہمارا انتقام اسی تک کرنا جو ہم پہ ظلم کرے، دشمنوں کے مقابلے میں ہماری مدد کرنا، اور ہمارے دین میں مصیبت نازل نہ کرنا، دنیا کو ہمارا سب سے بڑا ہم و غم نہ بنا، اور نہ دنیا کو ہمارے علم کی انتہا بنا، اور ہم پر ایسے شخص کو مسلط نہ کرنا جو ہم پر رحم نہ کرے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا انصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الحزن سهلا اذا شئت. اللهم رحمتك ارجو، فلا تكلني الى نفسي طرفة عين، واصلح لي شاني كله. لا اله الا انت، لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین. یا اللہ، جتنی بھی بہنیں آئی ہیں اللہ ان کی ساری مشکلات آسان فرما، ان کو اپنے گھروں میں سکون اور خوشیاں نصیب فرما، بسی پاک حلال رزق عطا فرما، قناعت عطا فرما، ایمان اور تقویٰ عطا فرما، عبادات کا شوق عطا فرما. یا اللہ، ان کے بچوں کو ہدایت عطا فرما، ان کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا. یا اللہ، جو فوت ہو چکے ہیں ان کی بخشش فرما. اللہ، ہمارے والدین پر اپنی رحمت نازل فرما. یا اللہ، تو ہمیں ہر طرح کے قرض، بیماری، مفلسی، مصیبت، تکلیف، ڈپریشن، دکھ، ہر چیز سے محفوظ رکھنا. یا اللہ، جنہوں نے اس پروگرام کو ارینج کیا ہے انہیں زندگی، صحت، ایمان، ہدایت، عافیت، ہر چیز عطا فرما، اور اس کا بہترین اجر عطا فرما. یا اللہ، جتنی بہنیں چل کر آئی ہیں، جتنا بھی فاصلہ انہوں نے طے کیا، ہر ہر قدم پر انہیں اجر عطا فرما، اور آئندہ کے لیے اپنی ایسی محبت، ایمان اور شوق نصیب کر کہ یہ سب خیر پھیلانے والے بن جائیں، آسانیاں بانٹنے والے بن جائیں. یا رب العالمین، ہم سب کے دلوں میں اتفاق اور آپس کی محبت پیدا کر دیں. یا اللہ، تو ہمارے دکھوں کو دور کر دے. اللہ، اس شہر کو امن والا شہر بنا دے. یا اللہ، اس کی سڑکیں بہت اچھی ہو جائیں، اس کے پانی اور بجلی کے سارے مسائل حل ہو جائیں. یا اللہ، سب لوگوں کے لیے تو آسانیاں کر دے. یا اللہ، تو ہم سب کو اپنی رحمتوں سے ڈھانپ لے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن